نحمده نصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رسول الله صلى الله عليه وسلم اپنے اصحاب کرام کے ساتھ ایک جہاد کے سفر سے واپس آتے ہوئے جنگل میں پڑاؤ ڈالتے ہیں. حدیث میں آتا ہے کہ صبح کے وقت ایک چرواہا آذان دیتا ہے, اللہ اکبر اللہ اکبر کی صدا بلند ہوتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی یہ آواز سننے کے بعد فرماتے ہیں, انت علی الفطرہ, تو فطرت سلیم پر ہے. وہ کہتا ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا یہ جملہ سنتے ہی فرماتے ہیں, نجوت من النار, تو لا الہ الا اللہ کی گواہی دے کر اے بکریوں کے چرواہے سن لے, اپنے آپ کو تو نے جہنم سے آزاد کروا لیا ہے. یہ وہ لا الہ الا اللہ ہے جس کا اقرار انسان کو جہنم سے نکال کر, جہنم سے محفوظ کر کے ہمیشہ کی جنتوں کے اندر داخل کر دیتا ہے. لیکن آئیے اس لا الہ الا اللہ کی گواہی کا معنی اور مفہوم کیا ہے. لا الہ الا اللہ کی گواہی کی ڈیمانڈ کیا ہے, یہ آپ سے اور مجھ سے طلب کیا کرتی ہے. لا الہ الا اللہ کا تقاضا قرآن حکیم اس شہادت کی گواہی کو دوسرے مقام پہ بیان کرتا ہے, فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ. لا الہ الا اللہ کا مفہوم کیا ہے, فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ, جو یہ لا الہ الا اللہ کہنا چاہے, اس کے فوائد کو سمیٹنا چاہے, سب سے پہلے اس کا تقاضا یہ ہے, فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ, اس دنیا میں جتنے طاغوت ہیں اللہ عز و جل کے علاوہ جس جس کی پوجا ہو رہی ہے ان سب کا انکار کرنا لا الہ الا اللہ کہنے والے پر واجب ہے. فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِن بِاللَّهِ, اللہ پر ایمان پھر لے کر آئے جب وہ طاغوت کا انکار کر دے. طاغوت کیا ہے؟ جو اللہ عز و جل کے مقابلے پر اپنی عبادت کروانے پر راضی ہو یا راضی نہ ہو, لوگ اس کو اٹھا کر اللہ کے مد مقابل کھڑا کر دیں, اللہ کے برابر بنا دیں. جیسے فرعون اپنی عبادت کروایا کرتا تھا, طاغوت ہے, اور کچھ قوم نوح کے لوگوں نے, قوم نوح کے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے باسیوں نے اپنے اولیاء اللہ کو, ود سوا یعوس یعوق نصر کو, اللہ کے مقابل اپنا پنجتن پاک سمجھ کر, مشکل کشا سمجھ کر الہ بنا لیا. اب یہ اولیاء اللہ تو پاک ہیں, یہ اولیاء اللہ تو ان سے بری ہیں, لیکن چونکہ ان کی عبادت اللہ کے برابر ہی کی جاتی تھی, اللہ کو بھی پکارا جاتا, ود اور سوا کو بھی پکارا جاتا, اللہ کے نام کی نظر و نیاز بھی ہوتی تو ود اور سوا کے نام کی نظر و نیاز بھی ہوتی, تو ہر وہ ہستی, ہر وہ ذات, ہر وہ قانون جو اللہ کی عبادت میں اپنے آپ کو شریک کرے خود یا لوگ اس کو اللہ کا شریک بنا دیں, لا الہ الا اللہ کا معنی یہ ہے, پہلے اس کا انکار کیجئے. اللہ کے علاوہ پوجے جانے والے سب کا انکار, وَيُؤْمِن بِاللَّهِ, پھر ایک اللہ پر ایمان. اور اگر پچھلے طواغیت کا انکار نہیں, صرف لا الہ الا اللہ ہے جیسے عام مشہور لوگ کہہ دیتے ہیں, ایک حدیث کو سامنے رکھ کر, من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جس نے لا الہ الا اللہ کہا وہ جنتوں میں داخل ہو گیا. نہیں, صرف زبان سے کہنا کافی نہیں, بلکہ اس کا معنی, اس کا مفہوم اور اس کے مطابق تقاضے, اس پر عمل کیا جائے گا تو یہ لا الہ الا اللہ فائدہ مند ہے. اور اگر زبان سے کہتے رہے لا الہ الا اللہ اور اللہ کے علاوہ غیروں کے سامنے سجدے بھی ہو, اللہ کے علاوہ غیروں کے لیے نظر و نیاز بھی ہو, رکوع اور طواف بھی ہو, قیام اور عبادت بھی ہو, نظر بھی ہو, محبت بھی ہو, توکل بھی ہو, بھروسہ بھی ہو, اللہ کے نظام کو بھی اپنے اوپر لاگو کیا جائے اور انسانوں کے بنائے ہوئے قانون کو بھی وہی اتھارٹی دی جائے جو اللہ کے نظام کی ہے, تو پھر اس نے طاغوت کا انکار نہیں کیا. یہ لا الہ الا اللہ اس کے لیے فائدہ مند نہیں. اللہ اکیلا ہے, اللہ تنہا ہے اپنی عبادت کے اندر, قرآن اس کو بیان کرتا ہے, وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ,
مشکل کشا ایک ہے، حاجت روا ایک ہے، غوث اعظم ایک ہے، بری کرنے والا ایک ہے، داتا ایک ہے، گنج بخش ایک ہے، یہ تمام نام، یہ تمام صفتیں، یہ تمام ہستی صرف ایک ذات کے اندر پیک ہے، یہ تمام چیزیں، اور وہ کون ہے؟ الہکم الہ واحد، تمہارا الہ ایک، تمہارا اللہ ایک، تمہارا حاجت روا ایک، تمہارا قریب نواز ایک، تمہارا مشکلیں ٹالنے والا ایک۔ اس کے علاوہ اگر ایک کے علاوہ دوسرے کو بھی شامل کر رکھا ہے تو پھر آپ نے لا الہ الا اللہ کا معنی نہیں سمجھا۔ الہکم الہ واحد، اللہ تو ایک ہے، لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، اس اللہ کے علاوہ، اس الہ کے علاوہ کوئی اور الہ نہیں ہے، کوئی اور مشکل کشا نہیں ہے، کوئی اور ایسا نہیں جس کے قانون کو لوگوں کے اوپر مسلط کر دیا جائے، جس کے نظام کو لوگوں کے اوپر مسلط کر دیا جائے، جو اللہ کے قوانین پر عمل کر کے اللہ کی عبادت کریں۔ اسی طرح لوگوں کے وضعی قوانین، لوگوں کے گھڑے ہوئے قوانین، پارلیمنٹ کے منظور کیے ہوئے قوانین جو اللہ کے قانون سے ٹکراتے ہوں، اس پر بھی ویسے ہی عمل کیا جائے تو پھر ہم نے لا الہ الا اللہ کو نہیں سمجھا۔ الہکم الہ واحد، لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، اللہ ایک ہے، الہ ایک ہے، معبود برحق ایک ہے، اور وہ اللہ ہے، وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ محبتیں کرنے والا ہے، وہ اپنی مہربانی اپنے بندوں میں نچھاور کرنے والا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ عز و جل نے، اللہ نے محبت کو پیدا کیا، اس محبت کو جو اللہ کی مخلوق ہے، اللہ نے ایک حصہ دنیا پہ اتارا اور 99 حصے اللہ کے پاس ہیں۔ اللہ اپنے بندوں پر اتنا رحمان اور رحیم ہے کہ ماں اپنے بچے پر اتنی مہربان نہیں ہو سکتی جتنی اللہ عز و جل اپنے بندوں پر محبت کرتا ہے۔ لیکن وہ ہے کیسا، وہ ہے کتنے؟ وہ ایک اللہ ہے، یہی اہل ایمان کا عقیدہ ہے۔ آئیے ایک مومن کا عقیدہ قرآن سے سنیے، وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي، اور مجھے کیا ہے، میں اس کی عبادت کیوں نہ کروں، فَطَرَنِي، جس نے مجھے پیدا کیا ہے۔ اللہ نے آپ کو پیدا کیا، اللہ نے زمین کو پیدا کیا، اللہ نے آسمان کو پیدا کیا، اللہ نے اولیاء کو پیدا کیا، اللہ نے فرشتوں کو پیدا کیا، اللہ نے جنات